जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ खालिद चौधरी। पूरम खुशी वतन के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन, पूरम खुशी वतन आप हर इतवार को देखते हैं। मोहतरमा राबिया सागर एडवोकेट हाई कोर्ट हमारे साथ मौजूद होती हैं। हम हर प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुतल्लिका जो मसाइल हैं, हम उनके ऊपर डिस्कस करें। तो आज के प्रोग्राम में भी हम इसी हवाले से विरासती जायदाद के हवाले से बात करेंगे। कुछ जो फीसेज हैं, इस हवाले से में जो हमारी हेल्पलाइन है, उसके ऊपर कुछ दोस्तों ने सवाल भेजे हैं, कुछ उसके अलावा सवाल भी हैं जो आप लोगों ने भेजे हैं। नाज़रीन, ये हर इंसान अपनी जिंदगी में बिजी है, हम भी बिजी हैं, मोहतरमा राबिया सागर भी बिजी हैं, और फिर भी हम अपनी जिंदगी से एक टाइम का एक हिस्सा निकाल कर आपके लिए आपको देते हैं, जिसमें आप लोगों के जो मसाइल हैं उसमें हल करने के लिए हम पूरी पूरी कोशिश करते हैं। ये एक सदका जारिया है। इसके लिए मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ मोहतरमा राबिया सागर साहबा, जो बाकायदगी से हमें टाइम देती हैं, और बड़े सब्र और तहम्मुल के साथ आप लोग जो फोन करते हैं, आपकी फोन कॉल्स भी लेती हैं। वरना अक्सर लोगों को शिकायत होती है कि जी हमारे वकला बरादरी पूरी बात सुनते नहीं है। तो इनकी ये मुझे फीडबैक मिला कि जो भी इनसे बात करते हैं, बेशक बोरिंग भी होती है, बहुत लंबी भी रहती है, वो ये पूरी बात सुनती हैं। जी राबिया, सबसे पहले आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपने फिर टाइम दिया। कैसी हैं आप? थैंक यू खालिद साहब। मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाइए, आप कैसी हैं? जी, मैं ठीक हूँ। जी राबिया, आज मैं स्टार्ट लूंगा यहाँ से। कुछ सवाल भी हैं। सवाल शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप विरासत के हवाले से जरा बताएं कि जो विरासती जायदाद है, इस हवाले से उसकी रोशनी डालें कि बहुत सारे लोग जो वतन से बाहर रहते हैं, वो अगर अपनी प्रॉपर्टी अपने नाम लगवाना चाहें, तो उनके क्या क्या प्रोसीजर है, और उनको क्या क्या किस किस्म के मसाइल दरपेश आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये जो विरासत का मैटर है, ये बहुत अहम मैटर है। कल मुझे एक हेल्पलाइन पे ही कॉल आई, जिन्होंने ये बताया कि उनकी एक सिस्टर हैं, जो कि आज से 15 ईयर बैक या मोर देन 15 ईयर बैक वो कनाडा गई, और उन्होंने इमिग्रेशन करवाते वक्त अपने जो नाम है, अपने जो पार्टिकुलर्स हैं, वो तब्दील करा लिए। अब वो हमारी रिकॉर्ड में हमारी बहन नहीं रही, लेकिन हम उसे विरासती हिस्सा देना चाहते हैं। और इस तरह के बहुत सारे केसेस हैं जिनमें इमिग्रेशन के दौरान बहुत सारे जो लोग हैं वो अपने पार्टिकुलर नेम, फादर नेम, इवन के अपना ये जो मुल्क है ये भी तब्दील कर लेते हैं। आज से कुछ चंद एक साल, 10 साल या इससे अराउंड जो लोग यहाँ से माइग्रेट करके गए हैं, उन्होंने इस तरह की जो मिस्टेक्स हैं वो की हैं, जिसकी बिना पर वो विरासती हक से महरूम हो जाते हैं, और बहुत सारे लोग पाकिस्तान ही नहीं आ पाते। सेकेंडली, जो आपका ये सवाल था कि जो विरासती जायदाद है वो किस तरह से हासिल करें। विरासती जायदाद को हासिल करने के लिए कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। उनमें से सबसे ज़्यादा अहम ये है कि जो अहम दस्तावेज़ात हैं, जो विरासत हासिल करने के लिए ज़रूरी हैं कि आप कोर्ट में पेश करें, या अगर कोर्ट में नहीं भी आपका केस जाने वाला, तो आप उसको किसी भी तरह नादरा के रिकॉर्ड में या लैंड रिकॉर्ड में पेश करें। उन चीज़ों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उनमें सबसे पहली चीज़ डेफ़िनेटली वो प्रॉपर्टी के दस्तावेज़ात हैं, उनकी टाइटल डीड है, उनके उनकी रजिस्ट्री या जो टाइटल के डॉक्यूमेंट्स हैं वो हैं, ताकि आप प्रूव कर सकें कि जो जो भी शख्स, वो चाहे आपके वालिद हैं या वालिदा हैं या आपके कोई भी ब्लड रिलेशन है, उनकी जो प्रॉपर्टी है उसमें आप वारिस हैं, तो वो जो प्रॉपर्टी के टाइटल पेपर हैं वो आपके पास मौजूद होने चाहिए। उसके बाद बहुत अहम चीज़ है वो ये है कि डेथ का रिकॉर्ड, कि डेथ जो है वो किधर हुई है, तदफीन कहाँ हुई है, और अगर ये मुल्क से बाहर हुई है तो उस मुल्क से बाहर, यानी कि जिस भी शहर में या जिस भी मुल्क में डेथ हुई है, वहाँ के डेथ सर्टिफिकेट के साथ साथ पाकिस्तान का जो नादरा से के साथ उसको रजिस्टर कराना और उसका CNIC
کینسل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ جی پھر اس کے بعد ایک اور فردر چیز بہت امپورٹنٹ ہے جس کو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کہا جاتا ہے۔ یہ قدیمی شجرہ نصب ہے جس کو آج کل کمپیوٹر رجسٹریشن کے ریکارڈ میں موجود ہے نادرا کے، اور یہ نادرا سے ملتا ہے، اور یہ صرف اور صرف وہ ہی وصول کر سکتا ہے جو کہ جو فوت ہو جانے والا شخص ہے یا خاتون ہے ان کے اس میں موجود ہے، ان کے شجرہ نصب میں موجود ہے نادرا کے ریکارڈ میں۔ تو یہ جو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہے اس کا بھی موجود ہونا ضروری ہے۔ پھر جی اگر وارثان میں سے کسی کا انتقال ہو گیا ہے، بہت سارے کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ جس پراپرٹی سے وراثت کلیم کی جا رہی ہے اس کے جو وارثان ہیں ان میں سے بھی کسی کا انتقال ہو گیا ہوتا ہے۔ جی تو اگر ایسا بھی کچھ ہے کہ وارثان میں سے بھی کسی کا انتقال ہو گیا ہے، نمبر آف لیگل ہائرس ہیں اور ان میں سے کوئی ایک جو جس کا اب انتقال ہوا ہے، جس کی وراثت آپ کلیم کرنے جا رہے ہیں، اگر اس کا انتقال ان سے پہلے ہو چکا ہے تو اس کا بھی جو ڈیتھ کا ریکارڈ ہے، اگر بیرون ملک ہوئے ہیں یا پاکستان میں بھی، تو اس کا ریکارڈ اور پھر اس کے بعد اس کا بھی فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے۔ تو جی یہ چند ایک دستاویزات ہیں جب لوگ رابطہ کرتے ہیں وراثتی معاملات کے لیے، تو یہ چیزیں موجود نہیں ہوتی، اور جو ملک سے باہر موجود افراد ہیں وہ صرف پاکستانی ہیں، ان کا پاکستان میں مینی ٹائمز کوئی موجود نہیں ہوتا۔ یہاں پہ ایک چیز میں بہت اہم بتاتی چلوں کہ اگر کورٹ کا میٹر ہے یا کورٹ میں آپ نے پروسیڈ کرنا ہے تو وہ جو ہے وہ تو ہو جائے گا کسی وکیل کے تھرو، لیکن یہ جو اہم دستاویزات ہیں یہ آپ وکیل کے تھرو حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ اس میں جو بلڈ ریلیشن ہے اس کے جو بایو میٹرک ہے اس کے ذریعے سے ہی یہ دستاویزات کے ریکارڈ نکلیں گے۔ جی تو بہت ساری چیزیں ہیں ان کو بر وقت مکمل کرنا اور بر وقت چیزیں حاصل کرنا بہت ضروری ہے تاکہ وراثتی معاملات جو ہیں وہ ڈلے کا شکار نہ ہوں۔ جی خالد صاحب۔ جی ناظرین، جس طرح آپ لوگ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جب پراپرٹی پہلے زمانوں میں ایسے بھی ہوتا تھا کہ لوگ پراپرٹی پیرنٹس ہبا کر دیتے تھے، تو اس والے سے تھوڑی سی میں کوشچن ہے کہ یہ بتائیں کہ جو پراپرٹی اگر نام لگوانی ہے، بہن نے بھائی کو فری دینی ہے یا بھائی نے بہن کو فری دینی ہے، پراپرٹی ہبا کرنی ہے، تو اس کے لیے کیا ٹیکسز ہوں گے عام طور پہ؟ اور یا اس کے علاوہ جب ہم پراپرٹی اپنے نام چینج کرواتے ہیں تو وہ کتنے ٹیکسز ہوتے ہیں؟ اور جب کوئی بائی کرتا ہے اس کے لیے ٹیکسز ڈفرینٹ ہوتے ہیں کہ سیم ہی ہوتے ہیں سب کے اوپر؟ آج کے ٹیکسز جو ہیں وہ سیم ہیں۔ اس سے پہلے جو تھا وہ یہ تھا کہ اگر ہبا کیا جاتا تھا یا وراثتی انتقال ہوتا تھا تو اس میں جو ٹیکس ہے وہ نہیں لگائے جاتے تھے، جی ایگزامشن تھی۔ لیکن ابھی کسی بھی طرح کا جو پراپرٹی ٹرانسفر ہے، چاہے وہ کورٹ کے آرڈر پہ ہے، چاہے وہ انہیریٹنس کی صورت میں ہے، چاہے وہ گفٹ کی صورت میں ہے، تو اس میں جو گورنمنٹ کی پرسکرائب فی ہیں وہ دینی پڑتی ہیں، چاہے وہ ٹرانسفر فی ہو، چاہے وہ ایڈوانس ٹیکس ہو، چاہے وہ گین ٹیکس ہو۔ تو اس پراپرٹی کی میجرمنٹ اور اس کی گورنمنٹ کی ویلیو کے مطابق یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ کیلکولیٹ کی جاتی ہیں، اور اس کی کیلکولیشن کے بعد جو ہے یہ ادائیگی کی جاتی ہے جی پنجاب بینک میں یا نیشنل بینک میں، وہ جو بھی اس کو لگتا ہے اس پراپرٹی کو جس کی جو جی ریسٹرکشن ہو، اسی کے مطابق یہ جو فی ہیں یہ متعلقہ بینک میں دی جاتی ہیں، تو ہی پھر یہ پراپرٹی جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے۔ ادروائز فی کے بغیر جو پراپرٹی کا ٹرانسفر ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ اور اس میں ایک اور بہت اہم چیز ہے کہ جو پراپرٹی ٹرانسفر کرنے والے شخص ہیں ان کا خود سے اسٹامپ پیپر خریدنا، یہاں پہ بھی اب پھر بایو میٹرک کی بات آ جاتی ہے کہ اسے اسٹامپ پیپر خریدنے کے لیے اپلائی کرنا پڑتا ہے بینک آف پنجاب یا نیشنل بینک میں، اور وہ جی جو فی ہے وہ اپنے بایو میٹرک کے ساتھ جمع کروا کے اس کی رسید حاصل کر کے پھر ہی آپ کو اسٹامپ پیپر ہے جو کورٹ پیپر ہوتے ہیں وہ آپ کو ملتے ہیں جس کے اوپر پراپرٹی ٹرانسفر ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں اسٹریم لائن ہو رہی ہیں کیونکہ فراڈ سے بچنے کے لیے جی ناجائز طور پر پراپرٹی کا
جو ٹرانسفر ہے اس سے بچنے کے لیے یہ چیزیں بہت اہم ہیں، لیکن اس سے جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ کچھ مشکلات کا سامنا بھی کر رہے ہیں، لیکن جی ایک یہاں پہ پھر اچھی بات ہے کہ ان کی پراپرٹی پہ کوئی اور قبضہ نہیں کر سکے گا، ان کی پراپرٹی کو کوئی اور ٹرانسفر نہیں کر سکے گا، ان کو یہ جو ساری چیزیں ہیں جو وہ خود سے کریں گے تو بہت سارے دیگر مسائل سے وہ بچ جائیں گے، جیسے کہ غیر قانونی قبضے کے کیسز ہوتے تھے، جو کچھ بھی یہاں پہ انلیگیلٹیز ہوتی تھی پراپرٹی کے ساتھ، تو اس سے ان کی بہت زیادہ بچت ہو جائے گی۔ جی اچھا ناظرین، میں آپ کو بتاتا ہوں پروگرام یہ بتا چلوں کہ خوشبو وطن پروگرام ہر اتوار کو ہم پیش کرتے ہیں، جس میں محترمہ رابعہ ساگر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہیں، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ۔ اگر کسی قسم کا لیگل ایشو آپ پاکستان میں ہے تو آپ فری آف چارج ہم آن لائن ہمیں سوال بھیج سکتے ہیں، یا ہیلپ لائن کے اوپر جو ہے اپنا سوال بھیج سکتے ہیں اور آپ ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں۔ ایک دوسرا ایک اور میں نے یہ سوال میرے ذہن میں آیا تھا کہ کسی نے سوال یہ بھیجا ہے ہمارے ایک ویور نے کہ بے دخلی پراپرٹی سے بے دخلی، ان کے بھائی نے دھمکی دیا کہ ہم آپ کو بے دخلی کا دعویٰ کر کے آپ کو کروا دیں گے۔ وہ تو بے دخلی کیا ہوتی ہے؟ کیا وہ یہ پاسبلٹی ہے کہ اگر زمین کسی کے نام ہے تو اس کو بے دخلی ہو جائے؟ بے دخلی کی دو صورتیں ہیں، ایک تو ٹائٹل یا پوسیشن، دونوں چیزوں سے اس کو ڈسپوسیس کرنا یا اس کو انٹائٹلمنٹ سے اس کو اسپیئر کرنا، یہ بے دخلی میں آتا ہے۔ تو بہت ساری صورتیں ہوتی ہیں، یہ موسٹلی جو ٹریس پاسر ہوتے ہیں یا انلیگلی جو کسی زمین میں قبضہ کر لیتے ہیں ان کے لیے یہ ہوتا ہے، لیکن جن کی لیگل انٹائٹلمنٹ ہو یا کوئی قانونی قبضے میں ہو تو اس کے لیے اگر کوئی کیس کر بھی دے تو میرا خیال ہے کہ یہ پاسبلٹی نہیں ہوتی کہ وہ اس کو ون کر سکے، کیونکہ اس میں ان کا انٹائٹلمنٹ موجود ہے، قبضہ موجود ہے، تو اس لیے ضروری نہیں ہے کہ بے دخلی ہر ایک کے خلاف ہو سکے۔ بے دخلی کے لیے کچھ ایلیمنٹس ہیں، جیسے کہ غیر قانونی طور پر قبضہ کر لینا یا بغیر کسی وجہ کے، بغیر انٹائٹلمنٹ کے کسی کی پراپرٹی میں ٹریس پاس کرنا، تو یہ بے دخلی کے لیے بہت اہم ہے۔ اگر یہ ثابت ہو جائے تو پھر ڈسپوزیشن یا جو انٹائٹلمنٹ ہے اس سے خارج کروایا جا سکتا ہے۔ جی خالد صاحب۔ کہ یہ مشکل، یہ کافی مشکل ہے کہ ایسے نہیں کیا جا سکتا، اس کا پراپر پروسیجر ہے؟ جی بالکل، اس کے لیے ایک اچھا مخصوص جی ثبوت ہوتا ہے کہ کیا غیر قانونی قبضہ کیا گیا ہے یا وہ بغیر ملکیت کے کوئی قبضہ ہے یا آؤٹ سائڈرز کا کوئی قبضہ ہے یا کس طریقے سے انٹائٹلمنٹ یا بے دخلی کروائی جا رہی ہے۔ تو بغیر کسی قانونی وجہ کے تو بے دخلی نہیں ہو سکتی نا۔ ایک بندہ اگر ایک پراپرٹی کا مالک ہے اور وہ اس پہ قابض نہیں بھی ہے تو بھی اس کو بے دخل نہیں کرایا جا سکتا اس کی جائز ملکیت سے۔ جی ایک سوال ہمیں سعودی عربیہ سے بھیجا ہے، سائم چودھری ہیں، انہوں نے بھیجا ہے، سعودی عرب میں کام کرتے ہیں وہ۔ انہوں نے کہا کہ گوجرا میں کیس ہے، تقریباً 1.5 کروڑ 2 کروڑ کی جو مالک کی زمین ہے، تو وہ ان کے والد صاحب جو کے نام ہے زمین، اور 2 بھائی ہیں وہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے والد صاحب کے ساتھ، تیسرے بھائی ہے وہ جاب کرتے ہیں شہر میں، ان کو بھی حصہ نہیں دینا چاہتے والد صاحب، تو پہلے بھی کچھ زمین ہے وہ بیچ لی انہوں نے، بیچ کے وہ بھائیوں کے اوپر خرچ کر دیا۔ یہ تیسرے بھائی ہیں جو شہر میں جاب کرتے ہیں، ان کو حصہ نہیں دے رہے۔ تو ان کا سوال یہ ہے کہ اگر والد صاحب زمین نہیں دیتے اپنے بیٹے کو اس کا حصہ، 2 بیٹوں کو دیتے ہیں، چونکہ زمین کے اصل مالک تو وہی ہے، کیا وہ اس چیز کو چیلنج کر سکتے ہیں عدالت میں؟ اور اس کے کتنے چانسز ہیں کہ وہ اس کیس کو ون کر سکتے فرسٹ آف آل تو وہ یہ عدالت میں لے کے جائیں گے تو کوئی گراؤنڈ اتنا ویلڈ نہیں ہے، کیونکہ جس کی ملکیت ہے وہ چاہے کسی کو بھی اپنی زمین کو کسی بھی طریقے سے استعمال کر سکتا ہے، سیل کر سکتا ہے، کسی کے نام لگا سکتا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ ان کو کسی بھی انداز سے روکا جا سکتا ہے۔ اور اگر یہ کیس عدالت میں لے کے بھی جاتے ہیں ان کو روکنے کے لیے تو یہ سکسیسفل نہیں رہے گا، یہ ناکام ہی ہو جائیں گے۔
यानी कि इस केस की कोई ग्राउंड नहीं बनती, क्योंकि जो असल मालिक है वही, वो जो चाहे अपनी प्रॉपर्टी को कर सकता है। बेटे, वो जरूरी नहीं कि बेटे को दे, वो उसकी मर्जी है, किसको देना देना चाहे उसको दे, जिसको ना देना चाहे उसको ना दे। इसमें वो ऐसा कानून नहीं है कि उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। क्योंकि कुछ लोग ये समझ लेते हैं कि अगर हमारे वालिद की प्रॉपर्टी है तो हम उसमें वारिस हैं, लेकिन विरासत का जो स्टार्ट है वो उस वक्त होता है जब किसी शख्स का इंतकाल हो जाए। अपनी ज़िंदगी में वो किसी भी अंदाज से उसको इस्तेमाल कर सकता है, फ़रोख्त कर सकता है, किसी के नाम कर सकता है, लेकिन जो विरासत जो है वो किसी शख्स के फ़ौत होने के बाद जो है ना उसका आगाज़ होता है। तो अगर कोई वालिद अपने एक बेटे के नाम या किसी दीगर शख्स के नाम फ़रोख्त कर देता है या किसी के नाम ट्रांसफ़र कर देता है, तो इसमें कोई कानूनी तौर पर उसको रोका नहीं जा सकता, क्योंकि अगर उसने बाकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी कर दी है, कानूनी तौर पर अगर वो ट्रांसफ़र ठीक है, तो उसमें अभी विरासत का कोई अमल दखल नहीं पैदा हुआ है, तो उसे रोका नहीं जा सकता है। क्योंकि वाले साहब अगर चाहें अपनी जिंदगी में अपनी प्रॉपर्टी किसी के नाम कर जाएं तो वो उनकी स्वाबदीद है। जी हाँ, अगर वो सेल करना चाहते हैं, अगर वो अपने खर्चे से तंग हैं या कोई और ग्राउंड हो सकते हैं जिसकी वजह से वो प्रॉपर्टी को सेल करना चाहते हैं या ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, वो अपने बेटे को भी फ़रोख्त कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एक फ़रोख्त अपने बेटे के नाम नहीं हो सकती, तो हो सकता है वो फ़रोख्त हो। तो ऐसे ट्रांसफ़र में जो कि बाहोश-ओ-हवास किया जाए, जिसमें तंदुरुस्ती की हालत में किया जाए, किसी भी प्रेशर या किसी भी तरह के इंड्यूसमेंट के बगैर किया जाए, तो उसपे कोई कानूनी तौर पर कोई कदगन नहीं है, उसे रोका नहीं जा सकता। एक एक सवाल है, ये है जी कि वो बता रहे हैं कि एक प्रॉपर्टी के 6 हिस्सेदार हैं, उनमें से एक हिस्सेदार या 2 हिस्सेदार जो कि जानते हुए कि प्रॉपर्टी का जो मसला है हम नहीं जाएंगे तो हल नहीं होगा, तो वो खुद बाहर रहते हैं, नहीं जाते कि इस काम को लटकाने के लिए। इसके लिए क्या है, अगर अदालत में किया जाता है, अदालत उनको कुछ तरीके डालती है, वो नहीं आते, तो फिर एक तरफा फैसला हो सकता है। जी, बिल्कुल हो सकता है, एकतरफ़ा फ़ैसला हो सकता है और एकतरफ़ा उसको एग्ज़ीक्यूट भी करवाया जा सकता है, क्योंकि इन्होंने उनको बुलाया है, नोटिसेस कराए हैं बज़रिया जो भी अदालती हुक्म होगा, हर अदालती हुक्म को अगर फ़ॉलो करते हुए वो नहीं आ रहे और उनका उस प्रॉपर्टी में या उस केस में इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर जो एकतरफ़ा डिग्री है उसको मेरा ख़्याल है कि बहुत जल्द उसका ऑर्डर भी हो जाएगा और वो एग्ज़ीक्यूशन में भी चली जाएगी। जी जी, ये क्वेश्चन का आपको जवाब मिल गया होगा जो आपने सवाल किया था कि अगर आपके कोई जो फैमिली मेंबर्स हैं जो नहीं आना चाहते, तो आपको लीगल नोटिस जो भेजेंगे, फिर अखबार शार करेंगे, वो नहीं आएंगे, तो फिर फैसला जो है ये एक तरफा फैसला हो सकता है, जो भी जैसा मुनासिब फरमाएंगे। फिर उसके बाद उसका जो है नेक्स्ट प्रोसीजर शुरू होगा। नाज़रीन, ओवरसीज पाकिस्तानी उनके कोई ना कोई मसाइल रहते हैं। जिस तरह वो बाहर के मुल्कों में रहते हैं, कोई प्लाट खरीद लेते हैं, या कोई ऐसे एक साथ की चीजें प्लाट खरीदते हैं, वो बहुत सारे उनके जो मसाइल आते हैं। तो वो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जो उनको देख कर चलना चाहिए। अभी बहुत सारी आसानियां पैदा हो गई हैं। एक और हमें क्वेश्चन का ये है कि जी जो प्रॉपर्टी किसी ने अजीज हुसैन ने बाई की है, वो बता रहे हैं कि प्रॉपर्टी की जो वैल्यू है वो जो सरकारी वैल्यू 60 लाख है, मगर जो बाई उन्होंने की है वो 1 करोड़ में की है। वो जो लिखाई है टैक्स से बचने के लिए 60 लाख लिखाई है, कम कर दें। वो कहते हैं कि अगर वैल्यू कम लिखाई है और ज्यादा अगर कल को प्रॉब्लम बन जाती है तो उनको केस करना पड़ता है, तो उनको 60 लाख के ऊपर ही करना पड़ेगा या करोड़ के ऊपर ही करना पड़ेगा? जो इन राइटिंग है, जो रिकॉर्ड है, जो उनके पास रसीद्स हैं, तो दावा तो उसके मुताबिक ही होगा। उससे हट के तो फिर इनके पास कोई प्रूफ ही नहीं है ना। यानी कि जो वो रजिस्टर्ड हुआ होगा जी हाँ। सरकारी कागजात में, ये उनके मुताबिक ही, यानी कि अगर 60 लाख की प्रॉपर्टी है वो 60 लाख का ही होगा, इससे इससे ज्यादा नहीं जी होगा। बिल्कुल। जी बिल्कुल ऐसे ही। जी लेकिन उसकी सेल के वक्त अमूमन ये देखा गया है कि सेल अमूमन उससे ज़्यादा प्राइस में ही हो जाती है, लेकिन अगर कोर्ट में जाना है तो जो आपके पास डॉक्यूमेंट हैं, जो वैलिड आपके पास प्रूफ है,
تو اس کے مطابق ہی کورٹ میں ہم پروسیڈ کر سکیں گے. لیکن جو سیل ہے وہ پھر ان کو فائدہ دے جائے گی, اس میں پھر ان کو کچھ زیادہ جو اس کی قیمت ہے وہ مل جائے گی, کیونکہ دیکھا یہی گیا ٹریڈیشنلی, اور یہاں پہ جو آبزرو ہم کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ کچھ کام لکھوایا جاتا ہے, جو مارکیٹ ویلیو ہے وہ کچھ اور ہوتی جی ہے, اور جو گورنمنٹ ویلیو ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. جی. یہ میں سوال, ایک اور سوال ہے, وہ یہ سوال یہ ہے کہ انہوں نے ایڈوائز دیا کہ یہ اگر پاکستان میں پراپرٹی یا پلاٹ ایک ساتھ کے اوپر خریدنا ہو, جس طرح مختلف جو ہے ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہاں پر پلاٹ خریدنا ہو, تو اس کو کیسے میک شور کیا جا سکتا ہے کہ وہ یعنی کہ پلاٹ وہ اسکیم وہ ٹھیک ہے, اس کو کیسے ریکگنائز کیا جائے کہ یہ حکومت کی ہے, جس طرح بن جاتے ہیں پلاٹس بعد میں وہ کہہ رہے ہیں ڈیولپمنٹ ابھی ہو رہی ہے, ابھی لے رہے ہیں تو سستی مل جائے گی, ڈیولپمنٹ کے بعد مہنگی ملے گی. پہلے اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہیں اس کے لیے کیا کون سی چیزیں ہیں جو اس کی جو انویسٹمنٹ سیکیور کر سکے؟ فرسٹ آف آل تو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ جو گورنمنٹ کی اتھارٹیز ہیں کیا وہ رجسٹرڈ ہے ہاؤسنگ سوسائٹیز کے ساتھ. یعنی کہ اگر ہم یہاں اسلام آباد میں دیکھیں تو سی ڈی اے کے ساتھ رجسٹر ہونا ضروری ہے. اگر راول پنڈی میں دیکھیں تو راول پنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ اگر کوئی پراپرٹی یا کوئی پروجیکٹ منسلک ہے اس کے ساتھ رجسٹر ہے تو وہ ایک ویلڈ پروجیکٹ ہوگا. جی اسی طرح اگر ہم لاہور میں دیکھیں تو ایل ڈی اے ہے, لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی. تو ہر شہر کی ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے جو کہ ہاؤسنگ کے پروجیکٹ کے لیے اور شہری پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کے لیے بنائی گئی ہوتی ہے. تو وہی جو ہاؤسنگ یا ریئل اسٹیٹ کے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں وہ ان کے ساتھ رجسٹر اگر ہوں تو جی پھر میرا خیال ہے کہ اس میں جو انویسٹمنٹ کرنا جو ہے وہ بہتر رہتا ہے, اور اس کو چیک کرنے کے لیے ہاؤسنگ کو بھی یہ دیکھنا ضروری ہے کہ وہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ رجسٹر ہے یا نہیں. اچھا, دوسرا اکثر لوگ فائل خرید لیتے ہیں, فائل کہ فائل ہے, یہ فائل بک گئی ہے, اب یہ فائل 3 لاکھ کے ایکسٹرا کی پہ, یہ فائل آگے بک گئی, یہ فائل وہ فائل بکتی رہتی ہے, مختلف لوگوں کے ہاتھوں میں فائل جاتی ہے. یہ فائل کا کیا تھا اس حوالے سے پلیز؟ فائل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ایک کوئی ہاؤسنگ پروجیکٹ پہ اسٹارٹ ہوتا ہے تو اس کی ایک ڈاؤن پیمنٹ ہوتی ہے. ڈاؤن پیمنٹ کے بعد اس کی کچھ انسٹالمنٹس ہوتی ہیں جو ایک مقررہ مدت میں ادا کرنی ہوتی ہیں. تو عموماً کچھ لوگ جو ہیں وہ ایک اس میں جو اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے, جو انیشل پیمنٹ ہے وہ کر کے اس کی ڈاکومنٹس حاصل کر لیتے ہیں جس کو فائل کہا جاتا ہے. جی تو وہ جو فائل ہے جب بہت عرصے تک قبضہ نہیں ملتا تو درمیان میں کچھ لوگ جو یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ اسے خرید کے کچھ اس کے اوپر کنسٹرکشن کر کے اس کے اوپر رہائش رکھیں گے. وہ چونکہ وہ ایک لمبے پروجیکٹ ہوتے ہیں, وہاں پہ کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی, عموماً گیس, بجلی, روڈ اور یہ والی اسکول, بازار, ان چیزوں میں کافی وقت لگ جاتا ہے. تو جو واقعی وہاں پہ رہائش رکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں یا وہاں کچھ اپنا کنسٹرکشن کرانا چاہ رہے ہوتے ہیں تو یا کچھ لوگ صرف انویسٹمنٹ کے لیے ہی اس میں ڈاؤن پیمنٹ کر دیتے ہیں کہ ہم جی تھوڑا سا جو ہے اس کے اوپر پروفٹ کما لیں گے. تو جی اس کے بعد جب وہ جو پراپرٹی ہے وہ آگے سیل ہوتی ہے تو اسے کہا جاتا ہے کہ یہ فائل, تو سم ٹائم اس کی اوریجنل شیپ میں آنے تک ایک جو پراپرٹی ہے وہ کئی دفعہ جو ہے وہ فروخت ہو چکی ہوتی ہے, اور درمیان میں ہر کوئی اپنا پروفٹ کما لیتا ہے. اور جو نیا خریدار ہوتا ہے اس سے یہ مطلب اس کے اوپر یہ ذمہ داری آ جاتی ہے کہ وہ جو ریمیننگ انسٹالمنٹ ہیں وہ بھی ادا کرے, اور جو جسے اس نے خریدی ہے اس کو بھی پروفٹ دے. تو یہ اس طرح کا ایک ریئل اسٹیٹ کا بزنس بنا ہوا ہے. یعنی کہ آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو پلاٹس وغیرہ لوگ قسطوں پہ خریدتے ہیں یہ سیف ہے, اگر خریدنے تو چاہیے؟ یہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ رجسٹر ہیں تو یہ سیف ہیں. اگر یہ کسی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ساتھ رجسٹر نہیں ہیں, ابھی ایک پرائیویٹ طور پر کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے کے ساتھ این او سی یا اس کی لیگل ریکوائرمنٹ کے بغیر اگر یہ بنا دیے گئے ہیں, اسٹارٹ کر دیے گئے ہیں, تو پھر یہ سیف نہیں ہے. جی, ہمیں ایک امریکہ سے سوال بھیجا نذیر چوہان صاحب نے. صاحب ان کا سوال یہ ہے کہ جی انہوں نے فیملی میں اپنے یہ بھتیجے کو کچھ پیسے دار دیے ہیں, تو ان کے پروف ان کے پاس جو ٹرانزیکشن ہوئی ہیں
थ्रू बैंक हुई हैं, उसके कुछ रिकॉर्ड तो उनके पास है, तकरीबन 40-35 लाख रुपया है जो भेजी हैं, कुछ वैसे उनको दिए हैं, तकरीबन उनको 1.5-2 करोड़ बनते हैं उनके पैसे। सारे जी प्रूफ नहीं है, कुछ है उनके पास। कुछ को अगर जमीन वगैरह का ठेका लेते थे वो भी उनके पास था, इस तरह मिला के कोई 2 करोड़ बन जाता है। तो वो फरमा रहे हैं कि मैं तो पाकिस्तान में भी नहीं आ सकता, तो इतना टाइम नहीं है, तो वो ये बताएं कि जब वो पैसे वगैरह देने की वो बात आती है तो वो कहते हैं कि नहीं जी आपने जो करना कर ले, पैसे मैं नहीं दूंगा। तो इसका क्या हल है लीगल इसमें हल से? ये सूट को रिकवरी कर सकते हैं क्योंकि आप कह रहे हैं कि उनके पास कुछ सबूत मौजूद हैं और कुछ विटनेसेस भी मौजूद होंगे यकीनन कि जिनके सामने उन्होंने ये सारी ट्रांजैक्शन की होंगी। तो जी इसमें ये कि वो सिविल कोर्ट में सूट फॉर रिकवरी कर सकते हैं, जिसमें वो ये सबूत पेश करेंगे कि हमारा कोई आपस का एग्रीमेंट था, चाहे वो ठेका है, चाहे वो किसी ज़रूरी ज़मीन का ठेका है या कोई और प्रॉफिटेबल इनका आपस में बिजनेस का कोई मामला चल रहे हैं, तो जिसकी बिना पर ये इन्होंने पेमेंट की है, तो ये सूट फॉर रिकवरी कर सकते हैं सिविल कोर्ट में जो होगा। और अपने जी सबूतों पर, अपने डॉक्यूमेंट्स पर, ट्रांजैक्शंस पर इनको वो रिकवरी जो है वो मिल जाएगी इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आप किस शो में देख रहे हैं? अभी ये थोड़ी देर में ये अभी आखिरी क्वेश्चन होगा मेरा। अभी हमने प्रोग्राम कोई जो शॉर्ट आधे घंटे का किया, बहुत लंबा होता है, हमारे टाइम में इतना नहीं होता, और सवाल आपके वही होते हैं घूम फिर कर, प्रॉपर्टीज की होते हैं। अच्छा, खुशबू प्रोग्राम हर इतवार को आप देखते हैं 12 o'clock बरतानिया के टाइम के मुताबिक, कुछ 4 o'clock पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक, बाकी मुस्लिम ममालिक में 2 o'clock सऊदी अरबिया में। दादी जब किसी को कोई मसला बनता है तो वो उनको एकदम मेरा नाम जेहन में आता है, तो वो फिर अक्सर लोग फोन, आज भी मैं जब सोया उठा हूं तो मुझे सैम साहब हैं सऊदी अरब, उन्होंने फोन किया जी कि खालसा जी इस तरह वो मसला है कि अभी मैंने वो क्वेश्चन किया था, उन्होंने सवाल किया। इस तरह बहुत सारे लोग हमें क्वेश्चन कर लेते हैं कि हमारी हेल्पलाइन पे लोगों के क्वेश्चन आते हैं, फिर हमारी जो ये प्रोग्राम है, जो जो लोग देखते हैं वो यही प्रोग्राम शेयर होता है, फिर आगे से आगे जो भी अचानक, अच्छा जिसकी कोई प्रॉब्लम आती है वो एकदम परेशान होता है कि हम क्या करें, फिर वो नजरें घुमाते हैं कि पाकिस्तान भी ना जाना पड़े। और हमारे लोग अक्सर हैं जो चाहते हैं कि मशरा फ्री हो जाए, बात भी ना करनी पड़े। और कई लोग तो इतना सिर खाते हैं, तो मैडम भी कभी कभी कहती हैं कि एक आदमी उनका मसला है, ठीक है, वो 30-35-30 बार कॉल करते हैं, काम नहीं उन्हें कुछ करना, जस्ट ऐसे ही फोन करना है, वो एक ही बच्चों की तरह पता नहीं क्या एक ही सवाल को बार बार कितनी बार क्यों। वो समटाइम मैं भी ये सोचता हूँ कि मुझे भी कॉल करते रहते हैं कई ऐसे लोग, तो मैं भी सुन लेता हूँ। वैसे मुझे कभी कभी मैं सोचता हूँ कि ये अल्लाह की देन है कि हमें भी अल्लाह ताला सब्र दिए थे कभी बात सुनने के लिए। तो मैडम का तो खैर काम ही है कि उनको कितने केस आते थे। ये आखिरी सवाल है मैडम, रवे ये फरमाइएगा कि ओवरसीज पाकिस्तानी जब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, और अभी चूंकि बहुत सारे लोगों का रुझान खराब हो चुका है, लोग इन्वेस्टमेंट करने से डरते हैं, सेफ और साउंड इन्वेस्टमेंट के लिए जिसका ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन बनाया है, जिसमें जो लोगों के मसाइल हैं, अभी नए वाइस चेयरमैन आ गए हैं, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर पोर्टल भी बनाया हुआ है ओवरसीज पाकिस्तान के मसाइल हल करने के लिए। अब आप इस फजा को कायम रखने के लिए कि लोग पाकिस्तान में आए और इन्वेस्टमेंट करें, आप क्या समझती हैं आने वाले वक्त में जो ओवरसीज पाकिस्तान को इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, और क्यों लोग अभी पाकिस्तान में आने से और इन्वेस्टमेंट करने से घबराते हैं? देखिए, घबराहट की वजह तो सामने आती है कि डेली जो लोग हमसे सवाल करते हैं, आपसे राब्ता करते हैं, मुझसे राब्ता करते हैं, उनके साथ यही इन्वेस्टमेंट में फ्रॉड हो गए होते हैं, या फिर जो उनके यहाँ पे उनके जो मैनेजर्स या अटॉर्नी या जो भी एजेंट होते हैं वो एग्रीमेंट की पासदारी नहीं करते। तो इसलिए तमाम जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं ज़्यादातर वो चाहते हैं कि अब वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट ना करें। लेकिन उनको क्यों यहाँ पे आना है, अल्टीमेटली उनकी रूट तो पाकिस्तान ही है। तो जी ज़्यादातर लोगों की ये कोशिश होती है कि वो पाकिस्तान में ही इन्वेस्टमेंट करें और अपने किसी करीबी अजीज को, अपने किसी रिलेटिव को, अपने किसी फैमिली मेंबर को जो यहाँ मौजूद है उसको किसी तरीके से एम्पावर्ड कर दें, किसी तरीके से उसको अपने पाँव पे खड़ा कर दें, या जो उनकी इन्वेस्टमेंट है उससे उन दोनों का फ़ायदा हो। तो ये बहुत सारे लोगों की कोशिश होती है और इसी सोच के साथ ये जो इन्वेस्टमेंट है ये भेजी जाती है। तो ये सोच तो कायम रहेगी, लेकिन जी
آپ نے یا جو بھی اوورسیز پاکستانی ہے اس نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ جس بھی چیز میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے یا جو بھی اس کا وہ پلان ہے کیا وہ ان رائٹنگ ہے یا نہیں، کیا وہ لیگل ریکوائرمنٹس پوری ہیں یا نہیں، تاکہ اگر کل کو وہ اس کے اوپر کوئی قانونی کارروائی کرنا چاہیں، کورٹ میں لے کے جانا چاہیں یا سود کو ریکوری کرنا چاہیں یا کسی بھی طریقے کی کوئی قانونی کارروائی کرنا چاہیں تو وہ کتنے اسٹرانگ ہیں. جی تو تمام ریکوائرمنٹس اگر پوری ہوگی تو اس کے بعد وہ اپنی جو انویسٹمنٹ ہے یا جو اپنا ان کا پروفٹ ہے یا جو بھی ان کا آپس میں کسی بھی طرح کا ایگریمنٹ ہوا ہے اس کو وہ ایگزیکیوٹ کرا سکیں گے. سب سے جی بہتر ہے کہ ان رائٹنگ میں کر لیں، ہر چیز جو ہے زیادہ تر چیزوں کو ان رائٹنگ ہو، اسے اٹیسٹ کیا ہو، اسے مناسب کورٹ فی کے پیپر اسٹیمپ پیپر کے اوپر تحریر کیا گیا ہو تاکہ وہ سیف رہ سکیں فیوچر میں، جی اس کے اوپر کچھ جو قانونی کارروائی کا جو حق ہے وہ محفوظ رہ سکے اور وہ سیکیور ہو جائے. جی تو یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں جن کو دیکھنا بہت ضروری ہے، اور ہم تقریباً ہر پروگرام میں یہ چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس کی جتنی بھی قانونی ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کر لیں، اسمارٹ سرچ کریں، انٹیلیجنٹ ڈیسیجن کریں، اور پہلے سے اگر ہم ویجیلنٹ رہیں گے تو عموماً یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جب اچھی پلاننگ کے ساتھ اچھی ریسرچ کے ساتھ کوئی بھی کام کیا جاتا ہے تو اس میں ناکامی کا چانس بہت کم ہوتا ہے. جی جی ناظرین، ابھی کچھ دوستوں نے مجھے ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں تھوڑا سا میڈم سے یہ پوچھ دیں کہ پرائم منسٹر پورٹل کس طرح ورک کرتا ہے اور اوورسیز پاکستانی کمیشن کس طرح ورک کرتا ہے. تو اس حوالے سے ہم انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں بات کریں گے، نیکسٹ اگلے اتوار کو. پروگرام کے آخر میں میں محترمہ رابعہ ساگر صاحب آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ آج آپ نے پھر ٹائم دیا. تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اتوار کو 12 بجے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت کے لیے میں اجازت چاہوں گا. آپ بھی آخر میں کوئی پیغام دے دیں. جی میرا پیغام یہی ہے کہ انٹیلیجنٹ ڈیسیجن، پہلے سے ریسرچ اور تمام قانونی کارروائیوں کو پورا کرنا، ریکوائرمنٹس کو پورا کرنا ہی آپ سب کو سیف رکھے گا کسی بھی قسم کی انویسٹمنٹ کے وقت یا ایگریمنٹ کے وقت. تو ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھیں اور اپنی جو آپ کی انویسٹمنٹ ہے اس کو سیف رکھیں. اور آپ نے بہت محنت سے کمایا ہوا ہوتا ہے، پوری عمر گزاری ہوتی ہے، کئی سال گزارے ہوتے ہیں باہر، اور آسان نہیں ہے وہاں پہ بھی قدم جمانا، وہاں پہ بھی اپنا سیٹ اپ بنانا، جی چاہے وہ جاب ہو، چاہے وہ اپنا کوئی بزنس ہو، چاہے کسی بھی طریقے سے اگر آپ باہر جا کے امپاورڈ ہوتے ہیں تو یہ ایک کوئی آسان کام نہیں ہے. تو اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی بچت ہے اور آپ اسے پاکستان میں خرچ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے لکھ لیں، ایگریمنٹ کر لیں، قانونی ریکوائرمنٹس پوری کر لیں، تاکہ آپ کی وہ جو محنت کی کمائی ہے، آپ کی بہت زیادہ کئی سالوں کی محنت ہے، اس کو جی آپ جو ہے اس کے اوپر آپ کو پچھتاوا نہ ہو. جی ناظرین، میں اجازت چاہوں گا. کبھی بھی انشاءاللہ کسی بھی مشکل وقت میں آپ کو تکلیف ہو تو انشاءاللہ ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے حاضر ہے. ہیلپ لائن کا نمبر آپ پروگرام کے اوپر وہ لکھا ہوگا، وہاں سے آپ کال کر سکتے ہیں. اگلے اتوار کے لیے میں اجازت چاہوں گا. دوبارہ ایک بار پھر رابعہ ہماری جو ہے ایکٹیو ایڈوکیٹ پاکستان میں ہائی کورٹ میں پریکٹس کرتی ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں، ملتان میں، جہاں بھی آپ کو کیس ہو انشاءاللہ وہاں ورک کرتی ہیں. تو اینی پرابلم وہ آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اتوار کو پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.